بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ کا میزبان محمد سلمان آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ویلیج انٹرٹینمنٹ لائیو۔ ناظرین، آج میں موجود ہوں شہر اقبال سیالکوٹ میں۔ ناظرین، آج آپ کو دکھائیں گے سیالکوٹ کے اندر کہ سائیکل کیسے خریدنی چاہیے اور کون سی کمپنی کی خریدنی چاہیے، کون کون سی چیز دیکھنی چاہیے، یہ سب تفصیلات جانیں گے یہاں کے آنر سے، اور ویڈیو کو اختتام تک لازمی دیکھیے گا۔ ہمارے ساتھ آنر موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ سر کیا نام ہے؟ ملک عمران بابر۔ عمران بابر۔ عمران صاحب، سب سے پہلے تو اپنی دکان کا پتہ بتائیں کہ آپ کی دکان کہاں پر ہے۔ جی ہماری دکان علامہ اقبال چونک سیالکوٹ میں۔ ٹھیک ہے، سیالکوٹ میں۔ جی ٹھیک ہے۔ اچھا، اپنی دکان کا نام کیا ہے؟ سستا سائیکل اسٹور۔ ٹھیک ہے، سستا سائیکل اسٹور نام ہے ناظرین۔ اچھا عمران صاحب، آپ کے پاس کون کون سی جو کمپنی کی سائیکل ہیں؟ ہمارے پاس سوراب کی ہے، اور سونی کمپنی کی ہے۔ ٹھیک ہے، اور چائنا کی تمام ورائٹی ہے۔ ٹھیک ہے، تمام۔ اچھا سر، سائیکلوں کے اندر کون کون سے سائز آتے ہیں؟ سائیکلوں کے اندر 12, 16, 20, 24, 26۔ ٹھیک ہے، یہ سائز ہے۔ اچھا سر، ایک اور بات آتی ہے کہ سب سے اچھی سائیکل کس کمپنی کی ہے؟ جو پاکستانی ہے وہ سونی کمپنی کی سائیکل سب سے اچھی ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا سر، آپ کے پاس اگر کوئی کسٹمر آتا ہے تو سونی کمپنی کی سائیکل آپ کس قیمت پر سیل کر دیتے ہیں؟ سر ہمارا ہول سیل کا کام ہے، ہم صرف 200-400 پروفٹ لے کے سائیکل سیل کر دیتے ہیں کمپنی ریٹ سے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا سر، آپ سائیکل کہاں سے خریدتے ہیں؟ جی ہم لاہور کمپنی ہے، نیلا گنبد، وہاں سے خریدتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا سر، ایک اور، اچھا یہاں پر آپ سائیکل نہیں تیار کرتے؟ سائیکل سر کمپنی سے لیتے ہیں، اور ادھر ہی ہم جوڑتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بنتی کمپنی میں ہے، فٹنگ جو ہے وہ سیالکوٹ میں ہوتی ہے۔ فٹنگ آپ خود کرتے ہیں؟ فٹنگ ہم خود کرتے ہیں۔ اچھا سر، سائیکل کے اسپیئر پارٹ وغیرہ سب آپ کے پاس؟ جی ہمارا ہول سیل کا کام ہے، تمام اسپیئر پارٹ ہمارے پاس اویلیبل ہیں۔ اچھا، ہمارے جو آڈینس آپ کو دیکھ رہے ہیں، آپ ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کہ وہ اگر آپ کے پاس آتے ہیں تو آپ ان کو کتنی پرامد کر سکتے ہیں؟ سر ہم کمپنی ریٹ سے 200-300 پروفٹ پہ سائیکل دے دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے، جو کسٹمر تھوڑے سے نیچے طبقے گئے ہیں ہم ان کو کمپنی ریٹ پہ بھی سائیکل سیل کر دیتے ہیں، ہم ان سے اپنا پروفٹ چھوڑ دیتے ہیں، صرف کمپنی ریٹ پہ سائیکل ان کو دے دیتے ہیں۔ ٹھیک ہے سر، بہت آپ کا شکریہ۔ ناظرین، ہم نے ان سے گفتگو کیا اور بہت ہی اچھا اخلاق ہے ان کا، یقین مانیں میں یہاں پر خود سائیکل خریدنے آیا ہوں، اور میرا دل چاہ رہا تھا کہ اپنے دوستوں کو بھی وہاں بتاؤں، اس لیے میں نے چاہا کہ آپ سب کو بھی ان کی دکان کے بارے میں بتاتا ہوں۔ ناظرین، ان کے پاس اگر کسی نے سائیکل خریدنی ہے ان سے رابطہ کریں۔ سر اپنا نمبر بول دیجیے۔ 0300 9614590۔ ٹھیک ہے، ایک دفعہ پھر بول دیجیے۔ 9614590۔ ٹھیک ہے جناب، انہوں نے نمبر بھی بول دیا ہے، اگر کوئی بھائی چاہتا ہے سائیکل خریدنا ان کے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے۔ ناظرین، ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے۔